بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام دوستوں, میں وسیم, آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل وسیم الطاف. تو کیسے ہیں سب؟ امید ہے کہ سب دوست ٹھیک ہوں گے. دوستوں, آج کا مقابلہ کافی زیادہ شاندار ایک چھ بازی کا مقابلہ رہے گا. بڑے اچھے کبوتر باز آج کے مقابلے پر, بہت ہی پرانے اور بہترین کبوتر دونوں پلٹوں میں. ویسے کبوتر تو اچھے ہیں ماشاء اللہ. ہاں, ایک پالٹی ہو جائے گی منصور مہروانی کی, دوسری جو پالٹی رہے گی نا وہ رہے گی عامر کھوسے کی. عامر کھوسے کے ساتھ صابر کھوسا اور حاجی امین کھوسا. کبوتر ماشاءاللہ دونوں کے اچھے ہیں. چھ بار جگہ بھی تبدیل ہوگی, ایک ہی جیسے شو ہیں اور کبوتر بھی ایک جیسے ہیں. باقی پتہ ابھی چلے گا کہ کون سی پالٹی جیتی ہے, کس کو موقع ملتا ہے اس بار کبوتر پکڑنے کا. ایک اچھا مقابلہ فیاض ڈگر کی جگہ پر یہ مقابلہ ہو رہا ہے. دو دن یہیں پر ہوگا, باقی دو دن جو ہوگا نا وہ ہوگا عامر کھوسے کی جگہ پر, مطلب صابر کی جگہ پر. Hey!
یہی دے دیتی ہے Oh!
پہلا
اوڈے خیال کیتی بیٹھا ہو گئی منڈا اوڈے خیال کیتی بیٹھا ہو گئی اٹھ نوں گھراں تے نا اے اوڈے اے چار پنج دے چھوڑی ہے Hey!
ڈرتا کھڑا تیرا ناک بیٹھے تیرا ناک شفیل چلو
ਬੈਠਾ ਉਹ ਵੀ ਕਾਲੂ ਨਾਂ ਦਾ ਪੰਡਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ ਨਾ ਤੇ ਕਾਲੂ ਅੱਜ ਅਮੀਨ ਦਾ ਯਾਰ ਡਮ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ بس وہیں کالو کو بٹھو سوے لگ رہی تنگ تھا آخری پیڑ سلور ہاں فیروزی ہاں
اے کالو وٹھیج گیا مہربانی کر اے کالو نہیں بچدا ادو ہاتھ کھڑا کی تے موئے کرن آج کا مقابلہ ویسے اچھا گیا، دونوں پالٹیوں کے کبوتر اچھے ہیں ماشاءاللہ، ہم بہترین انداز کے ساتھ کبوتر بازی کرتے ہیں، گلا شکوا دونوں پالٹیوں کا نہیں، ویسے کبوتر ماشاءاللہ دونوں کے اچھے لڑے، لیکن مقابلہ جیتنے کی بات کی جائے تو استاد منصور کی پالٹی تین کبوتروں سے جیتی ہے، مطلب شو بھی ایک جیسے، کبوتر بھی ایک جیسے، بندے بھی کپڑوں کے نشان بھی ایک جیسے، مطلب کبوتروں پر آزمائش تھی دونوں پالٹیوں کے کبوتر، جیسے تین کبوتر کی کوئی زیادہ جیت نہیں ہوتی، فرق پڑتا اگر 20 کبوتر کا 25 کبوتر کا تو اسے زیادہ جیت کہتے ہیں، لیکن پھر بھی جیت جیت ہوتی ہے، تین کی ہو چاہے ایک کی ہو، لیکن پتہ چلے گا صابر کی جگہ پر، یہ تو ابھی فائنل مقابلہ نہیں ہوا نا، فائنل مقابلہ وہیں پر ہوگا، جس کی بنا پر پتہ چل جائے گا کون سی پالٹی جیتی ہے، کس کو موقع ملتا ہے۔ آج کا میدان استاد منصور میر ہونے کی پالٹی نے صابر اور عامر خوشی سے امین خوشی سے جیت لیا تین کبوتروں سے، تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، ابھی تک آپ نے ویڈیو کو بھی شیئر کرنا ہے اور میرے چینل وسیم الطاف کو بھی لازم سبسکرائب کر دیں۔ Go!